अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं हुमैरा राना। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। आगाज करते हैं हेडलाइन से। जुलाई कश्मीरियों के अज़्म हौसले और जिद्दोजहद का दिन। दुनिया भर में यौम शहदाए कश्मीर भरपूर अज़्म के साथ मनाया गया। हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक जिद्दोजहद जारी रखने का अज़्म। 1931 को डोगरा फोर्सेस ने अजान देने पर फायरिंग करके 22 मुसलमानों को शहीद कर दिया था। शहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रैलियों और तकारीब का इनेकाद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली जरदारी का कश्मीरी शहदा को शानदार खिराज अकीदत। अजीम शहदा ने डोगरा राज के खिलाफ जानें कुर्बान करके तहरीक आज़ादी की बुनियाद रखी। कश्मीरियों का मावरा अदालत कत्ल और जबरी गुमशुदगियां मामूल बन चुका। कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी की सियासी, इखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखने के अज़्म का इआदा। यौम शहदाए कश्मीर पर सदर ममलकत और वज़ीर-ए-आज़म का पैगाम। यौम शहदाए कश्मीर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल और पाबंदियां। काबिज हुकाम ने श्रीनगर में मज़ार शहदा की तरफ जाने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए। शहदा कब्रिस्तान की जानिब मार्च रोकने के लिए बड़ी तादाद में फोर्सेस तैनात। सीने हुर्रियत रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक और मुतादिद रहनुमा घरों में नजरबंद। अजीम शहदा हमारे दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। यौम शहदा पर आज़ाद कश्मीर भर में जलसे, जुलूस और रैलियां। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के ज़ेरे एहतमाम मुजफ्फराबाद में मरकजी तकरीब। तहरीक आज़ादी कश्मीर के शहदा को जबरदस्त खिराज अकीदत। रैली में भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ शदीद नारे। यौम शहदाए कश्मीर पर इस्लामाबाद में सेमिनार। शहदा के मिशन को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का अज़्म। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का उज़्बेकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बख्तियार साइदोव से टेलीफोनिक राबता। उज़्बेकिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान रेलवे मंसूबे के फ्रेमवर्क मुआहदे की पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का चीन में SCO वज़ीर ख़ारिजा इजलास के मौके पर दोबारा मुलाकात पर इत्तेफाक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार SCO वज़ीर ख़ारिजा काउंसिल इजलास में शिरकत के लिए कल से चीन का दौरा करेंगे। इजलास में चीन, बेलारूस, भारत, ईरान, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान शिरकत करेंगे। आलमी ताल्लुकात, ख़ारिजा और सलामती पॉलिसियों के उमूर पर गौर होगा। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार के अहम रहनुमाओं के साथ मुलाकातें भी शेड्यूल। उड़ान पाकिस्तान विजन के तहत तरक्की का सफर जारी। गुज़िश्ता माली साल के दौरान तारीख में पहली बार 1040 अरब रुपए तरक्याती मंसूबों पर खर्च किए गए। वफाकी हुकूमत ने मुश्किलात और माली चैलेंजेस के बावजूद तरक्याती अहदाफ कामयाबी से हासिल किए। 5 ईस्ट फ्रेमवर्क के तहत पाकिस्तान को मजबूत, मुस्तहकम और खुशहाल बनाने की हिकमत अमली। 2035 तक मईशत को $1 खरब तक पहुँचाने का मिशन। करप्शन, स्मगलिंग और टैक्स चोरी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी। सीमेंट, तंबाकू, खाद और चीनी की सनतों में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम का नफाज। FBR की 8.45 ट्रिलियन रुपए की टैक्स वसूली। जखीरा अंदोजी के खिलाफ मौसर कार्रवाइयां। SIFC की खुसूसी रिपोर्ट जारी। मईशत पायदार तरक्की की राह पर गामसन। वफाकी हुकूमत का फ्रंटियर कांस्टेबलरी को मुल्कगीर फेडरल फोर्स में तब्दील करने का फैसला। नाम फेडरल कांस्टेबलरी रखा जाएगा।
चारों सूबों इस्लाम आबाद, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में काम करने का इख्तियार होगा। मुल्क भर में नई फोर्स के लिए भर्ती की जाएगी। फेडरल कांस्टेबलरी की कमांड पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के अफसरान करेंगे। हमारे सियासी मुखालफीन मकाफात अमल का शिकार, PTI ने मईशत को शदीद नुकसान पहुंचाया। IMF मुआहदे से रूगर्दानी की। वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क की तरक्की का सफर दोबारा शुरू किया, मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया। पहलगाम वाक़े के बाद भारत ने बेबुनियाद इल्जाम तराशी और जारहियत की। मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया और भारत का गरूर खाक में मिला दिया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक। मुल्क तरक्की की राह पर गामजन, माशी और दिफाई उड़ान भर चुका। दुनिया पाकिस्तान को कदर की निगाह से देख रही है। भारत को ऐसा सबक सिखाया जो हमेशा याद रखेगा। बानी PTI सियासी कैदी नहीं, 190 मिलियन पाउंड चुराने के मुजरिम करार पा चुके हैं। उनकी चोरी पकड़ी गई। ये तारीख की शफाफ तरीन दस्तावेजी चोरी है। करप्शन के खिलाफ दर्ज देने वाला पाकिस्तान की तारीख की बड़ी करप्शन का मुलजिम निकला। वफाकी वजीर एहसन इकबाल। बलोचिस्तान में मासूम पाकिस्तानियों का कत्ल फिनता हिंदुस्तान की कार्रवाई। हुकूमत जल्द इन अनासिर का खात्मा करके दम लेगी। दुनिया के हर फोरम पर भारत को बेनकाब कर रहे हैं। पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी से भारत दुनिया में तन्हाई का शिकार। मोदी अपनी सियासी साख खो चुका। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन। खैबर पख्तूनख्वा में एक और बड़े माली स्कैंडल का इंकशाफ। KP सिटीज इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट में 32 अरब रुपए की मुबैना बेज़ाब्तगियां। गैर कानूनी तौर पर कंपनी को माली फायदा पहुंचाया गया। गैर रजिस्टर्ड कंपनी को बोली में शामिल करने और बड़े मुआहदे हासिल करने से मुतालिक स्पीकर को खत। चेयरमैन PAC को टैक्स कवानीन की अदम पैरवी। मुबैना करप्शन से मुतालिक शिकायत। मुज़ाकरात से हमेशा भाग जाने वाले फिर मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। अवाम साजिशी अनासर के बहकावे में ना आए। अली अमीन गंडापुर की धमकियां महज ड्रामा हैं। कौम ने उनके धरनों और पुरतशद्दुद एजेंडे को मुस्तरद कर दिया। अवाम पाकिस्तान को तरक्की और इस्तेहकाम की राह पर गामजन रखने के लिए मुत्तहिद रहें। वफाकी वजीर इंजीनियर अमीर मकाम। मॉनसून बारिशों के नए सिलसिले का आगाज। 17 जुलाई तक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिशों का इम्कान। बरसाती नदी नालों में तुगयानी का खदशा। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, नौशहरा, सवाबी, मर्दान, DG खान में नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खदशा। मोदी की तौसी पसंदाना सोच म्यांमार तक जा पहुंची। भारतीय अफवाज की म्यांमार में कार्रवाई। इलाकाई खुद मुख्तारी पर हमला। बैनुल अक़वामी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी। भारतीय फौज के ULFAI के मुबैना कैंप्स पर 150 इसराइली साख्ता ड्रोन हमले। भारतीय वजारत दिफा का हमले से लाइल्मी का इजहार। म्यांमार पर हमला भारत की अंदरूनी अस्करी नाकामियों से तवज्जो हटाने की कोशिश। बैनुल-अक़वामी आबी मुआहदे को सियासी हथियार बनाने वाला भारत खुद पानी के अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। मोदी सरकार ने पाकिस्तान का पानी रोकने की धमकियां देकर खित्ते में आबी जंग की बुनियाद रखी। सिंतोस मुआहदे की एक तरफा मुअत्तली मोदी की सबसे बड़ी गलती है। मारूफ भारतीय दिफाई तज्ज़ियाकार उत्तम सिन्हा की टाइम्स ऑफ इंडिया में पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद। मोदी राज में हिंदुस्तानी हवाबाजी की सनत जवाल का शिकार। लापरवाही और बद इंतजामी बेनकाब। भारतीय एविएशन में सेफ्टी निगरानी का कोई मुअस्सर निजाम नहीं। फैशिस्ट मोदी सरकार का भारत को आलमी एविएशन हब बनाने का दावा नाकाम। भारतीय फजाई निजाम मुसलसल जवाल का शिकार। एयर इंडिया के बोइंग 787 तैयारे के हादसे में 260 अफराद हलाक हुए। इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट में फजाई नाअहली और बद इंतजामी खुलकर सामने आ गई। गजा में सेहूनी बर्बरियत जारी। हमलों में मजीद 59 फलस्तीनी शहीद। पानी की तकसीम के मरकज पर इसराइली फोर्सेस की फायरिंग से 20 अफराद शहीद।
نصرات پناہ گزین کیمپ پر بمباری میں بچوں سمیت 10 افراد شہید۔ غزہ میں ایندھن کی قلت سنگین بحران کی صورت اختیار کر گئی۔ غزہ میں نسلی بنیاد پر لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے۔ برطانیہ کی لیبر پارٹی کے 60 ارکان کا وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کو خط، فلسطین کو تسلیم کرنے کا مطالبہ۔ امریکی صدر ٹرمپ کا برازیل میں 50% تجارتی ٹیکس عائد کرنے کا اعلان۔ یورپی یونین اور میکسیکو پر بھی 30% تجارتی ٹیکس عائد۔ جوابی ٹیرف کی صورت میں مزید ٹیرف لگائیں گے۔ استثناء صرف امریکہ میں مصنوعات سازی کی صورت میں دیا جائے گا۔ صدر ٹرمپ: یورپی یونین اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے مذاکرات سمیت جوابی اقدامات کے لیے تیار ہے۔ صدر یورپی یونین۔ تھائی لینڈ میں دوسری ایشین انڈر 16 والی بال چیمپئن شپ، پاکستان نے کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ قومی ٹیم کی سعودی عرب کو 3-0 سے شکست، مسلسل دوسری کامیابی۔ پاکستان اپنا آخری گروپ میچ کل چائنیز تائپے کے خلاف کھیلے گا۔ ปิดเซตไปได้นะคะสำหรับทีมปากีสถานผลการแข่งขันในเซตที่3ทีมปากีสถานชนะทีม اور جاپان نے انڈر 18 ہاکی ایشیا کپ کا ٹائٹل جیت لیا۔ ٹورنامنٹ کی ناقابل شکست پاکستانی ٹیم کے خلاف 3-0 سے کامیابی۔ یوما فیوجیوارا نے 2 گول سکور کیے۔ ہیڈ لائنز آپ نے سنی، خبروں کی تفصیل کے لیے ملتے ہیں آپ سے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بااختیار پروقار خواتین، قومی ترقی و خوشحالی کا یقین، تحفظ، سہولت، وقار اور احترام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا خواتین کے لیے پیغام۔ کسی خاتون کو ہراساں کرنا مریم نواز شریف کی ریڈ لائن ہے۔ ورچوئل ویمن پولیس اسٹیشن کا قیام، ہزاروں شکایات کا فوری ازالہ۔ 69 کروڑ روپے کی لاگت سے ورکنگ ویمن ہاسٹل کا قیام۔ ویمن سیفٹی ایپ کا اجرا۔ ملازمت پیشہ خواتین کے بچوں کی دیکھ بھال کے لیے 650 نئے جدید ڈے کیئر سینٹرز کا قیام۔ تاریخ میں پہلی بار چیف منسٹر بینک گیمز کا انعقاد۔ چیف منسٹر ٹرانسپورٹ پروگرام فار وومن کامیابی سے جاری۔ وومن امپاورمنٹ پروگرام سے ہزاروں بیٹیاں مستفید۔ پنجاب بھر میں پڑھی لکھی خواتین کو ڈیجیٹل سکلز کی فراہمی۔ پنجاب دھی رانی پروگرام کے تحت ہزاروں بیٹیوں کی شادیاں۔ بیوہ خواتین کی اپنی چھت اپنا گھر پروگرام اور ان کے بچوں کو ہونہار اسکالرشپ پروگرام میں خصوصی ترجیح۔ جنوبی پنجاب کے 12 اضلاع کی مستحق دیہی خواتین کو مفت گائے اور بھینسوں کی فراہمی۔ ایک بااختیار عورت، ترقی و خوشحالی کا نشان۔ بناؤ مضبوط پنجاب، خوشحال پاکستان، حکومت پنجاب۔ اقتصادی ترقی کی منزل کا حصول ممکن ہوتا ہے فکر و عمل کی ہم آہنگی سے۔ الحمدللہ حکومت پاکستان نے مالی سال 2024-25 کے دوران پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ 1045 ارب روپے کی رقم ترقیاتی کاموں پر خرچ کر کے ہر سطح پر سوچ اور عمل کی ہم آہنگی کی اعلیٰ ترین مثال قائم کی ہے۔ اس کامیابی کے پیچھے کار فرما عناصر میں 5 ایز پر مبنی اڑان پاکستان ویژن، منصوبوں کی تیز رفتار تکمیل اور مؤثر نگرانی پر زور، اور ان کی مقررہ مدت میں تکمیل پر سختی سے عمل درآمد سر فہرست ہیں۔ یہ پاکستان کی تعمیر و تشکیل نو کی بلندیوں کی جانب اڑان کا نقطۂ آغاز ہے، جو آنے والے دنوں میں اسی لگن، اسی جوش اور اسی ویژن کے تحت جاری رہے گا۔ آئیں آج اس بات کا فیصلہ کریں کہ ہم قائد اعظم کے خواب کی تکمیل کے لیے مل کر دن رات محنت کریں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے۔ آئیں مل کر آگے بڑھیں، اڑان بھریں۔ وزارت منصوبہ بندی، ترقی و خصوصی اقدامات، حکومت پاکستان۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔
خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار سے ازبکستان کے وزیر خارجہ بختیار سیدوف نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ازبک وزیر خارجہ نے ازبکستان افغانستان پاکستان ریلوے منصوبے کے فریم ورک معاہدے کی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے چین کے شہر تیانجن میں ہونے والے شنگھائی تعاون تنظیم کے وزراء خارجہ کی کونسل کے اجلاس کے موقع پر دوبارہ ملاقات پر بھی اتفاق کیا۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی کی دعوت پر نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کل سے 16 جولائی کے دوران تیانجن میں ایس سی او وزراء خارجہ کونسل اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ایس سی او وزراء خارجہ کونسل میں چین، بیلاروس، بھارت، ایران، قازقستان، کرغزستان، روس، تاجکستان اور ازبکستان شرکت کریں گے۔ ایس سی او وزراء خارجہ کونسل اجلاس کے دوران محمد اسحاق ڈار دیگر ملکوں کے وزراء خارجہ کے ساتھ دو طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ اڑان پاکستان ویژن کے تحت ترقی کا سفر جاری و ساری ہے۔ سال 2024-25 میں 1 کھرب روپے سے زائد کے ترقیاتی منصوبوں پر کام کیا گیا، جس کی تفصیل بتائیں گے فہد جاوید اپنی رپورٹ میں۔ اڑان پاکستان ویژن کے تحت وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر سال 2024-25 میں وفاقی حکومت نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار 1046 ارب روپے کے ترقیاتی ریکارڈ اخراجات کیے، جس سے ملک ایک نئی ترقی کی پرواز کی جانب گامزن ہوا۔ وفاقی حکومت نے مشکلات اور مالی چیلنجز کے باوجود ترقیاتی اہداف کامیابی سے حاصل کیے۔ ہم ایک پرو ڈیولپمنٹ حکومت ہیں، چونکہ پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج اس وقت ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ ہماری ان مشکلات کے باوجود ہے جو ہمیں میکرو اکنامک ڈسپلن کے حوالے سے بندشوں کا سامنا کرنا پڑا۔ 1100 ارب میں ہم نے 95% سے زیادہ ایکسپینڈیچر یا یوٹیلائزیشن کر کے اپنی کارکردگی بہتر بنائی ہے۔ اڑان پاکستان پروگرام کے تحت انفراسٹرکچر کے لیے 640 ارب روپے، صنعت و پیداوار کے لیے 5.5 ارب روپے، سائنس اور آئی ٹی کے سیکٹر کے لیے 57.8 ارب روپے اور گورننس کے سیکٹر کے لیے 20.4 ارب روپے خرچ کیے گئے۔ پاکستان کی معیشت میں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پرائیویٹ سیکٹر انویسٹمنٹ کو ڈرائیو کرتی ہے، تو اس سے جاب کریشن ہوتی ہے، اس سے اسٹیل انڈسٹری چلتی ہے، سیمنٹ انڈسٹری چلتی ہے، کنسٹرکشن مٹیریلز چلتے ہیں، اس سے لاجسٹکس چلتے ہیں، تو پورا پہیہ ملک کی معیشت کا ڈیولپمنٹ بجٹ سے حرکت میں آتا ہے۔ اڑان پاکستان ایک انقلابی پروگرام ہے جو 5ES فریم ورک کے تحت پاکستان کو مضبوط، مستحکم اور خوشحال بنانے کی حکمت عملی فراہم کرتا ہے۔ اس پروگرام کا مقصد 2035 تک پاکستان کی معیشت کو $1 کھرب تک لے کر جانا ہے۔ فہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ایس آئی ایف سی کے دوسرے سال میں کرپشن، سمگلنگ اور ٹیکس چوری کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت سخت اور فیصلہ کن اقدامات کیے گئے، وہیں شفاف معیشت کی بنیاد مستحکم بنیاد پر استوار کی گئی ہے۔ دیکھتے ہیں کراچی سے سہیل جمالی کی یہ رپورٹ۔ ایس آئی ایف سی کی معاونت سے زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت پاکستان کی معیشت شفافیت اور پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن ہوئی ہے۔ سیمنٹ، تمباکو، کھاد اور چینی کی صنعتوں میں ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کا نفاذ ہوا۔ ایف بی آر نے رواں مالی سال کے دوران 8.45 ٹریلین روپے ٹیکس وصول کیے، جو کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 27% زیادہ ہے۔ ایس آئی ایف سی کی بدولت صرف مارچ میں 1.114 ٹریلین روپے ٹیکس وصول ہوا، جو کہ گزشتہ سال کے 841 ارب روپے کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ زیرو ٹالرنس پالیسی کے نفاذ سے ریونیو میں مسلسل اضافہ اور ٹیکس ٹو جی ڈی پی کی شرح میں بہتری ہوئی ہے۔ انسداد اسمگلنگ مہم میں 2.30 کروڑ لیٹر ایرانی تیل، 10,447 میٹرک ٹن کھاد اور 3,547 ٹن گندم اور آٹا ضبط کیے گئے۔ ذخیرہ اندوزی کے خلاف مؤثر کارروائیوں میں اب تک ہزاروں میٹرک ٹن کھاد، گھی اور چینی بھی برآمد کی گئی ہے۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ ناظرین، اسلام آباد، راولپنڈی اور اس کے مضافات میں اذان عشاء کا وقت ہوا جاتا ہے، سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله दुरुस्त हर वक्त बर वक्त नाज़रीन, वफाकी हुकूमत ने फ्रंटियर कांस्टेबलरी को मुल्कगीर वफाकी फोर्स में तोसी देने का फैसला किया है। इस पर अमल दरामद के लिए वफाकी काबीना की तरफ से फ्रंटियर कांस्टेबलरी एक्ट 1915 में तरमीम की मंजूरी के बाद पूरे पाकिस्तान में FC के दायरा इख्तियार को बढ़ाने के लिए एक ऑर्डिनेंस जारी किया जाएगा। फोर्स का नाम तब्दील करके फेडरल कांस्टेबलरी रखा जाएगा। फेडरल कांस्टेबलरी को चारों सूबों इस्लामाबाद, आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में काम करने का इख्तियार दिया जाएगा। ऑर्डिनेंस के निफाज के बाद नई फोर्स के लिए मुल्क भर में भर्ती की जाएगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दौरा ईरान के दौरान ईरानी हम मनसब से मुलाकात की। इस मौके पर बाहमी दिलचस्पी के उमूर और पाक ईरान ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि ईरान हमारा ब्रदर हमसाया मुल्क है। ईरान के साथ दो तरफा ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देते हैं। उन्होंने कहा कि पाक ईरान और इराक से मुल्की कॉन्फ्रेंस से ज़ायरीन के मसाइल हल करने में मदद मिलेगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ज़ायरीन और बॉर्डर इशूज़ पर तेहरान में मुनक़दा से मुल्की कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार याद सादिक ने कहा है कि मुल्क को माशी मसाइल से निकालकर तरक्की की राह पर गामजन कर दिया गया है। लाहौर में अवामी इज्तिमाअत से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि हमारे सियासी मुखालिफिन आज मकाफात अमल का शिकार है। मज़ीद तफसील जानिए मोहम्मद वकास भट्टी से। लाहौर के इलाके शरीफपुरा में तरक्याती मनसूबे के इफ्तिताह के मौके पर अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार याद सादिक ने कहा कि वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत खत्म करके तरक्की का पहिया रोका गया। उन्होंने कहा कि कुछ लोग मुल्क को डिफॉल्ट करना चाहते थे, मगर नवाज शरीफ की क़यादत में शहबाज शरीफ ने PDM की हुकूमत संभाली और मुल्क को तरक्की की जानिब गामजन किया। आज पाकिस्तान एक ट्रैक पे चल रहा है और फख्र है दुनिया के सामने खड़ा है। जो IMF से PTI हुकूमत ने मुआहदा किया था वो वापस नहीं किया जा सकता था, उसको निभाया, मगर लोगों को रिलीफ देने की भी बात की। मनावा में तरक्याती कामों के इफ्तिताह के मौके पर स्पीकर सरदार याद सादिक ने कहा कि मुसल्लह अफवाज ने भारतीय जारिया का मुंह तोड़ जवाब दिया और उसका गरूर खाक में मिला दिया। पूरी कौम को अपनी मुसल्लह अफवाज पर फख्र है, जरूरत पड़ी तो पहले से सख्त जवाब देंगे। हिंदुस्तान ने पहले पाकिस्तान पे हमला किया और अल्लाह ताला की मेहरबानी से इस पाकिस्तान के अवाम की दुआओं और इकट्ठा होने की वजह से अफवाज पाकिस्तान ने और इस हुकूमत ने जो इक़दाम लिए उसमें हिंदुस्तान जो 10 गुना बड़ा मुल्क आपसे अल्लाह ताला की मेहरबानी से उनके 6 जहाज गिरा के पाकिस्तान ने तारीखी फतह हासिल की। सूबाई वजीर सुहेल शौकत बट ने भी अवामी इज्तिमा से खिताब किया। इस मौके पर स्पीकर ने हल्के में तरक्याती मनसूबे का इफ्तिताह किया। वकास भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल का कहना है कि पाकिस्तान दोबारा तरक्की के सफ़र पर गामजन है और आलमी सतह पर मुल्क की काविशों को कदर की निगाह से देखा जा रहा है। रिपोर्ट कर रहे हैं हुसैन रजा। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने नारोवाल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 2018 में मुल्क की बागदौड़ एक अनाड़ी के हाथ में थी, जिसका खुमियाजा मुल्क आज तक भुगत रहा है। बानी PTI सजा याफ्ता कैदी हैं,
انہوں نے تقریباً پاکستانی قوم کا 60 ارب روپیہ چرایا اور اپنے ایک ایسے شخص کو سپورٹ کیا جس سے اس کے معاوضے میں انہوں نے فائدے لیے. ہر چیز سیاہ اور سفید کے اندر موجود ہے. اگر اس قسم کی حرکت امریکہ میں، برطانیہ میں یا کسی مغربی جمہوریت میں کوئی سیاستدان کرتا تو وہ کبھی سے سیاست سے آؤٹ ہو چکا ہوتا. پاکستان دوبارہ ترقی کے سفر پہ گامزن ہے اور یہ حکومت نہیں کہہ رہی بلکہ پوری دنیا اس کا اعتراف کر رہی ہے. اس سے قبل وفاقی وزیر نے نارووال میں گندم کے کاشتکاروں میں پے آرڈرز تقسیم کیے. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کی بہتری کے لیے حکومت پاکستان نے مشکل معاشی فیصلے کیے. حکومت زراعت کے شعبے میں ترقی کے لیے اپنی زراعت کو جدید سائنسی بنیادوں پر استوار کرنا چاہتی ہے. ہم پاکستان کی معیشت کو دنیا کی تیزی سے ترقی کرتی ہوئی معیشت بنائیں گے. حسین رضا، PTV نیوز. منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال کے زیر صدارت اجلاس میں چینی ماہرین کی رپورٹ کی روشنی میں مختلف شعبوں کے لیے عملی منصوبے کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں متعلقہ وزارتوں نے چینی ٹیموں کی سفارشات پر پیش رفت اور اپنے منصوبوں کی تفصیلات پیش کی. اس موقع پر احسن اقبال نے ہدایت دی کہ ہر وزارت چینی رپورٹ کی بنیاد پر جامع جواب تیار کرے تاکہ سی پیک سیکریٹریٹ ایک مربوط اور مفصل جواب چینی فریق کو بھجوا سکے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ چین کو باقاعدہ طور پر آگاہ کیا جائے کہ پاکستان نے ان سفارشات پر کیا پیش رفت کی ہے. رپورٹ میں ماہرین نے دونوں ممالک کے درمیان معاشی تعاون بڑھانے کے لیے تجاویز دی ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے وزارت منصوبہ بندی نے 10 وفاقی فوکل گروپس تشکیل دیے تاکہ چینی ماہرین کی تکنیکی تجاویز کی بنیاد پر شعبہ وار عملی منصوبے تیار کیے جا سکیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر لاہور کی حدود میں طیاروں کی سیفٹی کے لیے مختلف علاقوں کو نو برڈ زون بنانے کے لیے فضائی حفاظتی حصار بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کو وائلڈ لائف فورس متحرک کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ مسافر طیاروں کی حفاظت کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں. ہوائی اڈوں کے قریب موجود غیر قانونی ذبح خانوں، پولٹری فارمز ختم کرنے اور بیکریز کا کچرا ٹھکانے لگانے کے قانون اور ضابطوں پر سختی سے عمل درآمد کے احکامات جاری کیے گئے ہیں. چمڑا رنگ نے چمڑے سے اشیاء بنانے والی کمپنیوں پر ماحولیاتی ضابطوں کا سخت اطلاق، کھلے عام جانوروں کی کھالوں کی دھلائی پر پابندی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. ہوائی اڈوں کے قریب کوڑا کرکٹ پھینکنے پر مکمل پابندی ہوگی. ڈھکن والے کوڑے دانوں کا استعمال لازمی قرار دے دیا گیا ہے. لاہور مشرقی بائی پاس، PKLI، چنگی امر سدھو، اچھرا، چھا میرا علاقے نو برڈ زون قرار دیے گئے ہیں. وفاقی وزیر غذائی تحفظ رانا تنویر حسین نے مرید میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ بلوچستان میں پنجابیوں کا قتل فتنہ الہندوستان کی کارروائی ہے، کوئی پاکستانی ایسا نہیں کر سکتا. وفاقی وزیر نے کہا کہ الیمین گنڈاپور پاگل پن کا شکار، ان کی اپنی اور پارٹی کی سیاست ختم ہو رہی ہے، وہ صرف بھڑکے مارتے ہیں. انہوں نے کہا کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اسمبلی کو گالم گلوچ کا اڈا بنانے والوں کے خلاف درست اقدام کیا. ہم اسپیکر پنجاب اسمبلی کے ساتھ ہیں. وفاقی وزیر عبدالعلیم خان خانوال اور لودھرا میں یوب واقعے میں شہید ہونے والوں کے گھر گئے. انہوں نے اہل خانہ سے تعزیت اور شہداء کے بلندی درجات کے لیے دعا کی. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث ہے، پوری قوم دہشت گردی کے خلاف متحد ہے، دشمن کی سازشیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. بھارت کی طرف سے یہ دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کو مجموعی طور پہ ہم نے ایز اے قوم جو ہے اکٹھے ہو کے تو اس کا مقابلہ کرنا. ہم نے آج اپنے جتنے بھی ادارے ہیں جو اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں، ہماری فوج ہے، ہماری پولیس ہے، جتنے لوگ وہاں پہ شہید ہوئے ہیں، اس جنگ میں شہید ہوئے ہیں، ہم سب ایز اے قوم اس کے ساتھ ہیں. ہم فوج کا جو ہے وہ ہاتھ مضبوط کریں گے اور انشاءاللہ جس طرح بھارت کو جو ہے وہ جنگ میں شکست ہوئی ہے، اسی طرح یہ جو کام وہ کر رہا ہے، جو بزدلی دکھا رہا ہے وہ، اور ہمارے ملک میں دہشت گردی کرا رہا ہے، انشاءاللہ اس میں بھی جو ہے وہ ناکام ہوگا. وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے کہا ہے کہ یوب میں شہید ہونے والے پنجابی نہیں بلکہ پاکستانی تھے. رنگ، نسل اور مذہب کے نام پر دہشت گردی پھیلانے والوں کو منہ کی کھانا پڑے گی. تفصیل بتا رہے ہیں حافظ محمد علی عابد. داخلہ امور کے وزیر مملکت طلال چودھری سانحہ یوب میں شہید ہونے والے فیصل آباد کے تاجر شیخ ماجد ایوب کے گھر گئے. ان کے اہل خانہ سے تعزیت کی اور شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی. اس موقع پر میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کچھ عناصر نفرت کی آگ میں انسانیت کا درس بھول چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ دشمن سامنے سے شکست کھا کر اب پیٹھ پیچھے سے وار کر رہا ہے.
پاکستان کی سیکورٹی فورسز اور عوام ایسے فتنوں سے نمٹنا جانتے ہیں۔ طلال چودھری نے کہا کہ 2 شہید بیٹوں کا استقبال کرنے والی ماں کو پوری قوم سلام پیش کرتی ہے۔ ہماری مائیں اپنے شہید بچوں کا استقبال کیسے کرتی ہیں؟ وہ ماں جس کے 2 لختے جگر شہید ہوئے، جس کا اپنا سہاگ، اپنا خاوند کی میت اس کے گھر میں پڑی تھی، اس نے اپنے 2 بیٹوں کا استقبال رو کے نوحے کر کے نہیں، پھولوں کی پتیوں سے اور خوش دلی سے کیا۔ جن کے پاس ایسی مائیں ہوں اس کو کے ساتھ جو یہ سمجھتا ہے کہ ایسی ماں کے ہوتے ہوئے اس پاکستان یا پاکستانیوں کو ہرا لے گا، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا کہ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کے دور میں دہشت گردی کا خاتمہ ہوا، پاکستان کی بقا اور سلامتی ہماری ریڈ لائن ہے۔ 2013 سے 18 کے درمیان میاں نواز شریف کے ہوتے ہوئے دہشت گردی ختم ہوئی، کوئٹہ ہو، فاٹا ہو، کراچی ہو، پاکستان کا پرچم لہرایا، امن ہوا۔ کیوں؟ وہی فوج تھی، وہی رینجر تھی، وہی پولیس تھی۔ اگر فرق تھا تو نواز شریف نے تمام سیاسی فورسز ایک بیانیے کے ساتھ اپنی سیکیورٹی فورسز کے پیچھے کھڑی ہو گئی تھی۔ آئیے کھڑے ہوں۔ وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا کہ ہم پنجابی، سندھی، بلوچی اور پختون بعد میں، پاکستانی پہلے ہیں۔ پاکستان ہے تو سیاست ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو معاشی اور سیاسی طور پر مضبوط بنانا ہے۔ حافظ محمد علی عابد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، فیصل آباد۔ بلوچستان میں دہشت گردی کا شکار ہونے والے دنیا پور کے 2 سگے بھائیوں کی روح کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا اور ڈویژن کے وزیر مملکت عبدالرحمان کانجو نے قرآن خوانی میں شرکت کی اور غمزدہ خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں عبداللہ ڈاہا اپنی رپورٹ میں۔ بلوچستان میں دہشت گردوں کے ہاتھوں شہید ہونے والے دنیا پور کے 2 سگے بھائی عثمان نذیر طور اور جابر نذیر طور کی روح کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی ہوئی، جس میں علاقے کے معززین، رشتہ داروں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پاور ڈویژن کے وزیر مملکت عبدالرحمان خان کانجو نے قرآن خوانی میں شریک ہو کر دہشت گردی کا شکار ہونے والے غمزدہ خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ شہداء ہمارے دنیا پور کے 2 تھے جو اپنے والد کے جنازے پہ شریک ہونے آ رہے تھے اور یہ حادثہ ہوا۔ ان کی ماں نے، جو کہ ہم سب کی مفالدہ ہے، انہوں نے جو نظم پڑھی اور جن خیالات کا اظہار کیا ان کے بھائیوں نے، ان کے لواحقین نے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ دشمن کی سازش کو انہوں نے ناکام کیا ہے۔ لیکن ایک ماں نے دنیا پور میں کھڑے ہو کر یہود و نصار اور ہمارے ازلی دشمن ہندوستان کی، جنہوں نے ہمارے لوگوں کو ورغلایا ہے، جن کو قوم پرست کہنا قوم پرستوں کی توہین ہے۔ بلوچ روایات میں یہ شامل نہیں ہے۔ سانحہ جعفر ایکسپریس ہو یا روزمرہ، ہمیں ان لوگوں کا بھی اپنے معاشرے میں محاسبہ کرنا چاہیے جو پاک فوج اور عوام کے درمیان نفرتیں ڈالنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے غمزدہ خاندان سے تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ والد کے جنازے میں شریک ہونے کے لیے آنے والے دونوں بھائیوں کی شہادت سفاکی کی حد ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہید ہونے والے نوجوانوں کے شیر دل والدہ پر پوری قوم کو فخر ہے۔ جب تک ایسی مائیں زندہ ہیں، دہشت گرد اپنے عزائم میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ عبداللہ ڈاہا، پی ٹی وی نیوز، لودھرا۔ ناظرین، خیبر پختونخوا میں ایک اور بڑے مالی سکینڈل کا انکشاف۔ کے پی سٹیز امپروومنٹ پروجیکٹ میں مبینہ طور پر 32 ارب روپے کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا۔ غیر رجسٹرڈ کمپنی کو بولی میں شامل کرنے اور بڑے معاہدے حاصل کرنے سے متعلق اپوزیشن اراکین سمیت پی ٹی آئی کے رکن اسمبلی نے پی اے سی کے چیئرمین کو خط ارسال کر دیا۔ خط کے متن کے مطابق چیئرمین پی اے سی کو ٹھیکوں میں بدعنوانی، ٹیکس قوانین کی عدم پیروی اور مبینہ کرپشن سے متعلق شکایات بارے انکوائری کرائی جائے۔ شکایت کرنے والوں میں ایم پی اے سجاد اللہ، محمد ریاض، آزاد رکن تاج محمد، منیر حسین اور پی ٹی آئی کے محمد عارف شامل ہیں۔ دستاویز کے مطابق غیر قانونی طور پر کمپنی کو غیر معمولی مالی فائدہ پہنچایا گیا۔ منصوبہ ایشیا ترقیاتی بینک، ایشیا انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک اور کے پی حکومت کے اشتراک سے مالی اعانت یافتہ ہے۔ منصوبے کا مقصد پشاور، ایبٹ آباد، کوہاٹ، مردانہ اور منگورہ میں شہری انفراسٹرکچر میونسپل خدمات کو بہتر بنانا ہے۔
वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा है कि मुज़ाकरात की मेज़ से हमेशा भाग जाने वाले फिर मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के हालिया बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए उन्होंने कहा कि कौम ने उनके धरनों, लॉन्ग मार्चों और तशद्दुद के एजेंडे को मुस्तरद कर दिया है। अब ये सिर्फ इक़्तिदार की हवस में उन्होंने कहा कि हाथ पांव मार रहे हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि जो लोग माजी में रियासती इदारों को ललकारते रहे, अदलिया, अफवाज और हुकूमत के खिलाफ मुसलसल जहर उगलते रहे, अब वो किस मुंह से मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर की धमकियां महज एक और ड्रामा हैं। 90 रोज की तहरीक का शोशा सूबाई हुकूमत बचाने की चाल है जिसे खुद PTI के अंदर से खतरा है। पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा है कि किसी सियासी जमात को यलगार करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर बतौर वज़ीर आला उन्हें तो उनकी मेहमान नवाजी करेंगे। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद सुफियान। महकमा ताल्लुकात आमा पंजाब के लाहौर दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा कि सियासत को ज़ाती अना और मफाद परस्ती से बालातर रखते हुए सियासी मसाइल सियासी तरीके से हल किए जाने चाहिए। उन्होंने कहा कि PTI ने मई, जून और जुलाई में एहतजाज की कॉल दी। अली अमीन जब भी इस्लामाबाद पर चढ़ाई करते हैं तो नाकाम होकर पलटना पड़ता है। अज़मा बुखारी ने कहा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को पंजाब की तरक्की से सीखना चाहिए। जितना जुल्म इस पार्टी ने पाकिस्तान के ऊपर किया, पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी ने किया। पॉलिटिकल पार्टियों के लीडर जिला वतन हो गए, फांसी चढ़ गए, अटक के किलों में रहे, सजाए मौत की उनको सजाएं हुई, बट वो उन्होंने कभी पाकिस्तान के खिलाफ साजिश नहीं की। इस शख्स ने, वो 9 मई हो, IMF को जो है वो खत लिखने हो कि पाकिस्तान को डिफॉल्ट कराया जाए, श्रीलंका जैसा पाकिस्तान को बनाने का इरादा हो, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ आज भी एट दिस पॉइंट भी ये साजिशें कर रहे हों, और जो है वो ये आपने किया है। ये पाकिस्तान की तारीख में इससे बड़ी फाशिस्ट, इससे बड़ी फितना, इससे बड़ी जो दहशतगर्द जमात है वो शायद ही कभी पाकिस्तान की तारीख में आई हो। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा कि अडयाला जेल में बैठा एक शख्स बचाओ बचाओ की तहरीक चला रहा है। उन्होंने कहा कि PTI ने 4 वर्ष में सियासी इंतकाम के सिवा कुछ नहीं किया। अगर उन्होंने अवाम की फलाह के लिए कुछ किया होता तो आज मुंह छुपाते ना फिरते। तहरीक इंसाफ फसाद पार्टी के लिए किसी को कुछ करने की जरूरत नहीं, अपने लिए काफ़ी है। आज भी जो चीज़ों पर चार्जशीट हो रहे हैं, आज भी जो केसेस भुगत रहे हैं, वो इनकी अपनी मेहरबानी है, अपनी करतूतों और अपनी हरकतों की वजह से भुगत रहे हैं। उसमें किसी पॉलिटिकल पार्टी का कोई लेना देना नहीं है, और ना किसी पॉलिटिकल पार्टी ने कहा था 190 मिलियन पाउंड पे जो है वो पैचअप करो, तोशा खाना खाओ, किसी ने नहीं कहा था। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा कि आज 22 शोहदाए कश्मीर को खराज अकीदत पेश करते हैं। आज भी कश्मीरी अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। मोहम्मद सुफियान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों ने आज यौम शहदाए कश्मीर मनाया और इस अज़्म की तजदीद की कि वह हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर में आज हड़ताल की गई, जिसकी कॉल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने दी थी। काबिज भारतीय इंतजामिया ने लोगों को मार्च, मुजाहरों और रैलियों से रोकने के लिए श्रीनगर में सख्त पाबंदियां नाफिज कर दी और मज़ार शहादा जाने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए। इंतजामिया ने सीनियर हुर्रियत रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक को आज मुसलसल तीसरे रोज भी श्रीनगर में घर में नजरबंद रखा और उन्हें मज़ार शहादा जाने की इजाजत नहीं दी। नई दिल्ली के मुसल्लत करदा लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की सरबराही में कायम इंतजामिया ने नेशनल कॉन्फ्रेंस समेत दीगर सियासी जमातों के रहनुमाओं को भी मज़ार शहादा नक्शबंद साहब जाने की इजाजत नहीं दी। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक ने अपने पैगाम में कहा कि 13 जुलाई 1931 के शहादा ने जालिम डोगरा हुक्मरान के आगे सीना सपर होकर अपनी जानों के नजराने पेश किए, जिस पर आज हर कश्मीरी उन्हें खराज अकीदत पेश करता है। उन्होंने कहा कि ये अजीम शहादा हमारे दिलों और हमारी यादों में हमेशा जिंदा रहेंगे। उन्होंने कहा कि आज भी हमें जेलों में डाला जाता है, संगीन नताइज की धमकियां दी जाती हैं और शहादा के कब्रिस्तानों को सील किया जाता है। डोगरा महाराजा के फौजियों ने 1931 में आज के दिन यके बाद दीगरे उस वक्त 22 कश्मीरियों को गोली मारकर शहीद किया था, जब वो अब्दुल कदीर नामी एक शख्स के खिलाफ मुकदमे की समाअत के मौके पर सेंट्रल जेल श्रीनगर के बाहर जमा थे, जिसने कश्मीरियों को डोगरा हुक्मरान के मजालिम के खिलाफ उठ खड़े होने की तलकीन की थी। नमाज ज़ोहर के वक्त एक कश्मीरी नौजवान ने जब आजान देना शुरू की तो डोगरा सिपाहियों ने उसे गोली मारकर शहीद कर दिया। उसके बाद एक और शख्स अजान पूरी करने के लिए खड़ा हुआ तो उसे भी शहीद किया गया। यूं अजान मुकम्मल होने तक 22 कश्मीरियों ने अपनी जानें कुर्बान की। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त
इक्तिसादी तरक्की की मंजिल का हसूल मुमकिन होता है फिक्रो अमल की हम आहंगी से। अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत पाकिस्तान ने माली साल 2024-25 के दौरान पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा 1045 अरब रुपए की रकम तरक्याती कामों पर खर्च करके हर सतह पर सोच और अमल की हम आहंगी की आला तरीन मिसाल कायम की है। इस कामयाबी के पीछे कार फरमा अनासिर में 5 E's पर मबनी उड़ान पाकिस्तान विजन, मंसूबों की तेज रफ्तार तकमील और मौसर निगरानी पर जोर और उनकी मुकर्ररा मुद्दत में तकमील पर सख्ती से अमल दरामद सरे फहरिस्त हैं। ये पाकिस्तान की तामीर और तश्कील नौ की बुलंदियों की जानिब उड़ान का नुक्ताए आगाज है, जो आने वाले दिनों में इसी लगन, इसी जोश और इसी विजन के तहत जारी रहेगा। आए आज इस बात का फैसला करें कि हम कायदे आज़म के ख्वाब की तकमील के लिए मिलकर दिन रात मेहनत करेंगे और पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। आए मिलकर आगे बढ़ें, उड़ान भरें। वज़ारत मंसूबाबंदी, तरक्की और खुसूसी इक़दामात, हुकूमत। वेलकम बैक। यौम शहदाए कश्मीर के मौके पर अपने पैगाम में सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि ये दिन उन 22 अजीम कश्मीरियों को खिराज अकीदत पेश करने का दिन है जिन्होंने 13 जुलाई 1931 को श्रीनगर सेंट्रल जेल के बाहर डोगरा राज से आज़ादी की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। उन्होंने आलमी बरादरी और इंसानी हकूक़ की तंजीमों से अपील की कि वो भारतीय रियासती दहशतगर्दी और इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों का फौरी नोटिस ले। सदर ममलकत ने अक़वाम मुत्तहिदा की मुतल्लिक़ा करारदादों के मुताबिक हक़ खुदरादियत के हुसूल तक कश्मीरियों की सियासी, इखलाक़ी और सिफारती हिमायत जारी रखने के पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि कश्मीरी अवाम भारतीय तसल्लुत से आज़ादी के लिए अपनी जानों को नजराना पेश कर रहे हैं। यौम शहदाए कश्मीर के मौके पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक कश्मीरियों की सियासी, सिफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर आज़म ने भारतीय तसल्लुत से आज़ादी के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले तमाम कश्मीरी शहदा को उनकी बहादुरी और अज़्म पर सलाम पेश किया। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक तनाज़े कश्मीर के हल और कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत देने का मुतालबा दोहराया। कश्मीरी अवाम भारतीय तसल्लुत को किसी सूरत कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। 13 जुलाई 1931 का दिन तहरीक आज़ादी कश्मीर में संगे मील की हैसियत रखता है। यौम शहदाए कश्मीर के सिलसिले में इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। तफसील बताएंगे नईमुल असद। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद जम्मू कश्मीर शाख और जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल के ज़ेर एहतमाम शहदाई कश्मीर कॉन्फ्रेंस में दिफाई तजियाकार रिटायर्ड जनरल जाहिद महमूद ने कहा कि कश्मीरियों की तारीख लाजवाल कुर्बानियों से भरी पड़ी है। 13 जुलाई जम्मू कश्मीर की तारीख का एक नाकाबिल फरामोश दिन है। कश्मीर की आज़ादी असल में पाकिस्तान की आज़ादी है। दोनों कश्मीर जब तक मिल के हम इस पूरे पाकिस्तान को मुकम्मल नहीं करेंगे तो पाकिस्तान का एजेंडा अभी तक मुकम्मल नहीं है। इतनी कुर्बानियाँ और ख़ास तौर पर मकबूजा कश्मीर के लोग जिन कुर्बानियों से गुजर रहे हैं, इसका अजर तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपको इन कुर्बानियों को देगा और आपकी औलाद और इंशाअल्लाह कश्मीर की आज़ादी जो है वो जब हमें नसीब हो जाएगी तो ये कुर्बानियां उसके आगे कुछ भी नहीं है। आजाद कश्मीर के वज़रा सरदार जावेद अयूब और तकदीस गिलानी ने कहा कि पाकिस्तान ने भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब देकर हमारे सर फख्र से बुलंद कर दिए हैं। शोधा को खराज अकीदत पेश करता। जीने के लिए हमने लड़ाई अपनी लड़नी, अपनी बका की, और इंशाल्लाह लड़ेंगे। और हमने अपनी ज़मीन खुशी से नहीं दी, एक इंच आज भी डटे हुए। भारत को दंदान शिकन जवाब दिया गया। मैं समझती हूँ कि ना सिर्फ जवाब दिया गया बल्कि उसके और इसराइल के मुश्तरका ख्वाब जो कि वो कश्मीर को गाज़ा बनाने के लिए कर रहे थे वो भी चिकनाचूर हुआ। आजाद जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के रहनमा सरदार उस्मान अतीक, सीनियर हुर्रियत रहनमा मोहम्मद फारूक रहमानी, महमूद अहमद सागर, शमीम शाल, फैज नक्शबंदी, अब्दुल हमीद लोन, राजा अफसर खान, नजीबुल्लाह गफूर और दूसरे रहनुमाओं ने भारतीय जेलों में नजरबंद हुर्रियत क़यादत की जदोजहद को खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि भारतीय मजालिम के बावजूद कश्मीरियों के हौसले बुलंद है। कश्मीरी अवाम भारतीय तसल्लुत को किसी सूरत कबूल करने के लिए तैयार नहीं और वह शुहदा के मिशन की तकमील तक जदोजहद जारी रखने के लिए पुरज़्म है। नईमुल असद, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। यौम शहदा के मौके पर आज़ाद कश्मीर भर में जलसे जुलूसों रैलियों का इनेकाद किया गया। मरकजी तकरीब कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के ज़ेर एहतमाम मुजफ्फराबाद में हुई, जिसमें तहरीक आज़ादी कश्मीर के शहदा को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया गया। मज़ीद तफसील बता रहे हैं अदील अहमद खान।
یوم شہدائے کشمیر کے سلسلے میں مظفر آباد سے نکالی گئی مرکزی ریلی میں اسپیکر آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی چودھری لطیف اکبر، سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان، کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ کے کنوینر غلام محمد صفی، سینئر حریت قائدین، سیاسی و سماجی شخصیات اور مہاجرین جموں کشمیر سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرین بھارت مخالف اور آزادی کے حق میں نعروں سے مزین بینرز اور پلے کارڈ تھام رکھے تھے اور وہ مقبوضہ کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی، غیر اخلاقی اور جبری قبضے کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے۔ ہم اس پروگرام کے ذریعے پوری دنیا تک یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں اور پہنچایا بھی گیا کہ ہم پرامن حل چاہتے ہیں مسئلہ کشمیر کا، لیکن ہندوستان شاید جنگ و جدل کی باتیں کر رہا ہے، لیکن ابھی حال ہی میں جو جنگ مختصر ہی صحیح لیکن ہوئی تو اس میں ہندوستان کا دم خم بھی دیکھنے کو ملا کہ وہ دعوے تو بہت بلند کرتا ہے لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ اس میں کشمیری اس عزم کا اعادہ کر رہے ہیں کہ اس وقت جن 22 نوجوانوں نے اسلام کے نام پہ اذان کو مکمل کرتے ہوئے اپنی جان ان کا نذرانہ پیش کیا اور اس وقت بنیاد رکھی تکمیل پاکستان کی، اور انشاءاللہ یہ جو جدوجہد ہماری جاری رہے گی۔ 13 جولائی 1931 کے شہداء کو آج پوری قوم نے ریاست جموں و کشمیر پاکستان کے چاروں صوبوں پوری دنیا میں خراج عقیدت پیش کیا، اور آج جس ملی یکجہتی کا مظاہرہ کیا گیا یہ بھارت کے لیے ڈیتھ وارنٹ بھی ہے۔ ہم اس موقع پر اپنے ان مظلوم کشمیریوں کو اس بات کا یقین دلاتے ہیں کہ صبح آزادی تک، آخری سانس تک، آخری کشمیری بھارت کے خلاف جدوجہد کرتا رہے گا۔ ریلی کے شرکاء نے ڈی سی آفس سے اولڈ سیکریٹریٹ روڈ تک مارچ کیا۔ اس سے پہلے ریلی کے اجتماع سے خطاب کے دوران مقررین نے کہا کہ 13 جولائی 1931 کے شہداء نے اپنے لہو سے تحریک آزادی کشمیر کی بنیاد رکھی اور مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے لیے واضح سمت کا تعین کیا۔ مقررین نے کہا کہ 7 دہائیوں سے زائد عرصے پر محیط کشمیریوں کی جدوجہد آزادی اس بات کا ثبوت ہے کہ کشمیری آزادی سے کم کسی حل پر سمجھوتا نہیں چاہتے۔ یوم شہدائے کشمیر کے موقع پر آزاد کشمیر بھر میں تقریبات کا انعقاد کیا گیا اور تحریک آزادی کشمیر کے اولین شہداء کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا اور ان کے مقدس مشن کو جاری و ساری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد۔ اپوزیشن کے 26 معطل ارکان کے خلاف ریفرنس کے معاملے پر حکومتی اور اپوزیشن ارکان کا اجلاس لاہور میں ہوا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان بھی اجلاس میں موجود تھے۔ 2 گھنٹے سے زائد جاری رہنے والے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر مجتبیٰ شجاع الرحمان، بلال یاسین اور دیگر نے کہا کہ اسمبلی کی حرمت اور عزت اور وقار قائم رہنا چاہیے۔ اس اسمبلی کی حرمت کے لیے، اس اسمبلی کی عزت و وقار کو مجروح نہیں ہونا چاہیے۔ اس چیز پہ ہم نے ان سے بات کی ہے، اپوزیشن کے اپنے کولیگ سے، بھائیوں سے، اور بڑی اچھے طریقے سے انہوں نے بھی بہت ساری باتوں پہ ایگری کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی پنجاب کے لوگ جو دیکھ رہے ہیں، پنجاب کی یہ جو اسمبلی، جو پنجاب کا نمائندہ ایوان ہے، یہ پنجاب کے لوگوں کے جس طرح چاہتے ہیں کہ اس ایوان کو ایک ڈیکورم کے ساتھ، ایک عزت و وقار کے ساتھ چلنا چاہیے۔ ناظرین، حکومت اور دیگر ادارے ایسے اقدامات کر رہے ہیں جس سے ٹریفک حادثات میں کمی لائی جا سکے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ روڈ سیفٹی دراصل زندگی کے سفر کی حفاظت کا نام ہے۔ یہ وہ اصول، ضوابط اور تدابیر ہیں جن پر عمل کر کے ہم سڑک پر اپنے اور دوسروں کے جان و مال کو حادثات سے بچا سکتے ہیں۔ ایک محتاط قدم، درست اشارہ اور بر وقت بریک صرف گاڑی چلانے کی مہارت ہی نہیں بلکہ زندگی کی حفاظت کا ہنر بھی ہے۔ پاکستان میں ٹریفک حادثات معمول ہیں۔ ریسرچ کے مطابق اس کی بڑی وجہ ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی نہ ہونا اور بغیر لائسنس کے گاڑیاں اور موٹر سائیکل چلانا ہے۔ ٹریفک حادثات میں موٹر سائیکل سر فہرست، جبکہ دوسرے نمبر پر کاریں اور پھر ہیوی وہیکلز آتے ہیں۔ ہم نے ایک جرنی پلانر کے نام سے ایپ جو ہے نا وہ CDA کے لیے ڈیزائن کی ہے۔ سینٹرلائز لائسنسنگ سسٹم بنایا ہے جس کے اندر پوری لرننگ کی ہسٹری ہوگی، جہاں سے لائسنس لے رہے ہیں اس کا ریکارڈ ہوگا، اتھارٹی کا ریکارڈ ہوگا کہ کس نے ایشو کیا ہے، کیوں کیا ہے، اور اس سارے کی ویریفیکیشن نادرا کرے گا۔ حکومت کی بہتر پالیسیوں اور روڈ انفراسٹرکچر میں بہتری کے باعث 2023 کے مقابلے میں پچھلے 2 سالوں میں ٹریفک کے حادثات میں 33% کمی آئی ہے، اور حادثات میں مزید کمی لانے کے لیے سختی سے ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ قوانین پر عمل درآمد سے ہی حادثات سے بچا جا سکتا ہے۔ حسین رضا، PTV نیوز، اسلام آباد۔
ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید ناظرین، آئندہ 24 سے 48 گھنٹے کے دوران موسلادھار بارش کے باعث مری، گلیات، مانسیرہ، کوہستان، ایبٹ آباد، بنیر، چترال، دیر، سوات، شانگلہ، نوشہرہ، سوابی، مردان، اسلام آباد، راولپنڈی، ڈی جی خان، شمال مشرقی پنجاب، بلوچستان اور کشمیر کے برساتی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ بارشوں کے باعث خیبر پختونخوا، مری، گلیات، کشمیر اور گلگت بلتستان میں لینڈ سلائڈنگ کے باعث ٹریفک کی آمد و رفت متاثر ہونے کا خطرہ ہے۔ کھیلوں کی خبروں کا آغاز کریں اور آپ کو بتائیں پاکستان نے دوسری ایشین انڈر 16 والی بال چیمپئن شپ کے کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ تھائی لینڈ میں جاری ایونٹ میں قومی انڈر 16 ٹیم نے سعودی عرب کو 3-0 سے ہرا دیا۔ پاکستان کی کامیابی کا سکور 25-14، 25-13 اور 25-12 رہا۔ ٹورنامنٹ میں پاکستان ٹیم کی یہ مسلسل دوسری کامیابی ہے۔ اپنے پہلے میچ میں قومی انڈر 16 ٹیم نے کوریا کو 3-0 سے ہرایا تھا۔ پاکستان اپنا تیسرا اور آخری گروپ میچ کل چائنیز تائپے کے خلاف کھیلے گا۔ جاپان نے انڈر 18 ہاکی ایشیا کپ کا ٹائٹل جیت لیا ہے۔ چین کے شہر دازو میں کھیلے گئے فائنل میں جاپان نے پاکستان کے خلاف 3-0 سے کامیابی حاصل کی۔ جاپان انڈر 18 کی جانب سے یوما فوجوارا نے 2 جبکہ یاتسواکی یاسوئی نے 1 گول کیا۔ پہلا گول کھیل کے 22ویں جبکہ دوسرا گول 39ویں منٹ میں سکور کیا گیا۔ جاپان کی جانب سے تیسرا گول 49ویں منٹ میں کیا گیا۔ پاکستان کے بلال حسین نے مکسڈ مارشل آرٹس افغانستان کے متین کو ناک آؤٹ کر دیا۔ پاکستان مکسڈ مارشل آرٹس فیڈریشن کے زیر اہتمام IFT فائٹ پاس 8 کا لاہور میں انعقاد کیا گیا۔ مختلف کیٹیگریز میں مردوں کے ساتھ خواتین فائٹرز نے بھی مہارت دکھائی۔ فیڈریشن کے صدر بابر راجہ، ڈائریکٹر جنرل سردار حسن صادق اور دیگر نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی۔ اختتامی تقریب میں نمایاں فائٹرز کو میڈلز، شیلڈز اور کیش انعامات سے نوازا گیا۔ لارڈز ٹیسٹ کے تیسرے روز بھارتی کپتان شبمن گل کی جان بوجھ کر کھیل کو سست کرنے کی کوششیں۔ انگلینڈ کی جانب سے گل کے رویے کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ تیسرے دن کھیل کے اختتام سے کچھ روز قبل بھارتی کپتان شبمن گل نے غیر ضروری طور پر فیلڈرز کی پوزیشننگ اور بولرز کے ساتھ لمبی گفتگو کر کے کھیل کو سست کرنے کی کوششیں کی۔ انگلینڈ کی جانب سے گل کے اس رویے کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ انگلش کھلاڑیوں کی جانب سے گل کے رویے پر واضح ناراضگی کا اظہار بھی کیا گیا۔ صورتحال پر قابو پانے کے لیے امپائرز کو بھی مداخلت کرنی پڑی۔ انگلش بورڈ نے گل کی اس حرکت کو منافقانہ قرار دیا۔ انگلینڈ کرکٹ ٹیم نے آخری اوور کا کلپ اپنے ایکس ہینڈل پر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ جب آپ کو کھیل کے اختتام پر ایک اور اوور کرنے کو نہیں ملتا تو اسی طرح کا غصہ نظر آتا ہے۔ سابق کرکٹر سعید اجمل نے اسلام آباد میں مزمل عمر شہید ماڈل سکول کا دورہ کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی سعید اجمل نے طلبہ پر زور دیا کہ وہ لگن اور اعتماد کے ساتھ تعلیم حاصل کریں۔ سابق کرکٹر نے بچوں سے گفتگو کرتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کی اور کارکردگی کو سراہا۔ پاکستان الائنس فار گرلز ایجوکیشن کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر فجر رابعہ نے طالبات کو سخت محنت کرنے کی ترغیب دی اور سول سوسائٹی کے ساتھ جڑنے میں اپنے مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی سعید اجمل نے بچوں میں تحائف تقسیم کیے۔ ناظرین، کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔